بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نظر قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على على روحه ونفسه وصهره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: ينحدر أن السيل ولا يرقى إلي الطير. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. بلاغا کے عنوان سے یہ سلسلہ مجالس جاری رہا. میں نے اس عشرے میں کوشش کی کہ جناب امیر علیہ السلام کے خطبوں کو پیش کروں، آپ ہی کے کلمات قصار سے یا خطوط سے جو آپ کے رسائل ہیں، مکتوب ہیں، ان سے میں نے کچھ مطالب کو پیش کیا. اور سلسلے کی آج نویں مجلس سے کل دسویں اور آخری مجلس رہے گی. سب سے درخواست کروں گا کہ اگر سر وقت آ جائیں، کیونکہ کل رات ہی میری فلائٹ ہے، تو انشاءاللہ کل پہلے شروع ہوگی مجلس. سب اگر جلدی آ جائیں گے تو انشاءاللہ مجھے تقریباً اس ٹائم پہ سے کچھ دیر میں مجلس کو ختم کرنا ہوگا. یہ اختتام کا کل وقت ہوگا، کیونکہ کل میری فلائٹ ہے، مجھے جلدی جانا ہے. رضان کرامی، میں نے نہج البلاغہ کے عنوان سے جناب امیر کے کچھ کلمات کو آپ کی خدمت میں پیش کیا. آج ہمارے سامنے کچھ ہمارے محترم مہمان بھی موجود ہیں، دونوں کا مختصر سا میں تعارف پیش کروا دوں آپ کے سامنے. جناب حجت الاسلام المسلمین آغائے شیخ محسن رادمرد، جو آج 20-25 سال سے ہماری ان سے بہت پرانی آشنائی، بہت محترم عالم دین ہیں ایران کے، اور حجت الاسلام المسلمین آغا سید عارف رضائی، جو آپ کے یہاں تقریباً 14 سال سے خدمات انجام دے رہے ہیں. تو ہم دونوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. بے بخشت مان دیجیے بے زبان اردو یہ دم خواہ. ہم جہاں پہ بھی جائیں آپ کو تشیعوں کا اپنا خاص رنگ نظر آئے گا. آپ جب آج سرزمین رسول خدا کا نام تبدیل کرنے کے بعد انہوں نے اپنے سے منسوب کر لیا، سعودی کہنے لگے اپنے آپ کو، جبکہ ہونا تو پیمبر پہ چاہیے تھا نا، توجہ ہے. انہوں نے سعودی عربی کہتے، میں تو کبھی بھی سعودی عرب نہیں کہتا، ہمیشہ کہتا ہوں کہ کہنا چاہیے حجاز، تو سعودی عرب نہیں کہنا چاہیے. وہاں پہ بھی جائیں تو جب آپ شیعوں سے ملیں گے تو آپ کو احساس ہوگا آپ اپنے وطن آ گئے. کہیں چلے جائیں شیعہ ہر جگہ پہ آپ کو ایسے ہی ملیں گے جیسے اہل بیت کے ماننے والے ہونے چاہیے. توجہ رہے گی میرے ساتھ. شیعہ نے حیدر کر رہا، چاہے ایران میں ہو، عراق میں ہو، عربستان میں ہو، کہیں پہ بھی ہوں، آپ کو خود اندازہ ہوگا شیعہ شیعہ ہی ہوتے ہیں. اور ادا نگرامی ایک رنگ سے پتہ چلنا چاہیے، ہمارے اسلوب سے، ہمارے طریقہ کار سے، اپنے تمام کے تمام طریقوں سے پتہ چلنا چاہیے کہ اہل بیت کے ماننے والے کیسے ہیں. جب اس معاشرے کے اندر بھی آپ رہیں، اس سوسائٹی میں بھی رہیں، تو لوگ دیکھنے کے بعد کہیں کہ محسوس ہوتا ہے یہ کوئی علی کا شیعہ کردار آپ کا بتائے کہ علی کا شیعہ کیسا ہونا چاہیے. توجہ ہے.
हमारे उसलूब से हमारे तरीकेकार से मालूम हो, जब लोग देखें मिले तो कहें कि हाँ शियों के साथ हमारा उसलूब रहेगा। मैंने जनाब अमीर की खुतबे शख्सिया से जुमले का इंतखाब किया, पहले पेश कर चुका हूँ चार मजालिस। आज मुझे जनाब अमीर की विलायत के उनवान से कुछ मजालिक को पेश करना था और गदीर को पेश करना चाह रहा हूँ ताकि मुकदमा बन जाए, बात पहुंच जाए, तवज्जो रहेगी मेरे साथ। गदीर के उनवान से तो मैंने तब पेश नहीं किया कुछ भी, तो जाने गिरामी क्योंकि मैं मजालिस मुसलसल पढ़ रहा हूँ और आप सारा दिन रात में मुझे मसरूफ रख रहे हैं। आप अल्लाह की मोहब्बत उनको मैं बेइंतहा ममनून हूँ, जितनी आप लोगों ने मोहब्बत दी, जिस अकीदत से मोहब्बत से लोग सुनते भी रहे, साथ साथ चलते रहे सारा सारा दिन, और जिस तरह से भी आप लोगों ने सवाल भी, मैंने भी कोशिश की कि आपकी मोहब्बत का उसी तरह से जवाब पेश करूँ जितनी आप मोहब्बत दे रहे हैं। अदान ग्रामी जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के इस पूरे निज़ाम में मिला तो हम मानने वाले हैं। जब हम किसी भी चीज़ को मानते हैं, बस इस एक जुमले की तरफ तवज्जो कीजिएगा, सारे मजमे की तवज्जो मेरे साथ, किसी शय को जब कबूल करता है तो इंसान हर शय को कबूल करना जरूरी है, नहीं बात पहुंचा सका। किसी जब दीन को किसी भी शय को इंसान जब कबूल करे तो पूरी तरह से कबूल करे, ये नहीं होता कि कुछ कबूल करे कुछ को छोड़ दे, नहीं पहुंचा सका। मुझे कोई मेरा अक्स बनाना चाहे, मेरी तस्वीर बनाना चाहे तो क्या करेगा, मेरी जिस तरह से मैं आपके सामने बैठा हूँ मुझे वैसा ही बनाएगा। लेकिन अगर कोई आदमी देख रहा है कि सर मिसाल के तौर पे अमामा है तो और बड़ा कर दे, जिस मिसाल के तौर पे और ज्यादा पतला कर दे, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। ओ अगर मुझे ये जिस तरह से वो चाहे वैसा बना दे तो फिर ये मेरी तस्वीर नहीं होगी, मेरा कार्टून होगा। तस्वीर तो वो है जैसे मैं नजर आ रहा हूँ वैसा बनाया जाए, नहीं तो फिर इंसान का कार्टून बन जाएगा। अज़ान गिरामी, पूरी तरह से दीन पे अमल करना ये इस्लाम की तस्वीर है और पिक एंड चूज करना इस्लाम का कार्टून है। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही है। हर तरह से पूरी तरह से दीन पे अमल कीजिए, कभी ये ना कीजिए कि पिक एंड चूज करते रहे, मैंने ये इंतखाब कर लिया, ये छोड़ दिया, ये चाहिए ये नहीं चाहिए। नहीं, दीन में इंसान अपनी राय शामिल नहीं कर सकता, दीन को सनद मिल चुकी है अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, हमने आज तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया, दीन गदीर में मुकम्मल हुआ है, अब हमें इजाजत नहीं है कि हम कोई रद्दो बदल कर दें। बात नहीं पहुंचा सका, सारे मजमे की तवज्जो, जो अफराद सुन रहे हैं आखिरी फर्द तक जुमले को सुनेंगे। अजाने गिरामी, इस दीन की बुनियादें जनाब आदम ने रखी, बुनियाद नजर नहीं आती इसलिए शायद जनाब आदम को रिलिजम नहीं कहा जाता, बुनियाद फाउंडेशन जो है जनाब आदम ने रखी, दीवारें जनाब नूह ने बनाई, छत जनाब इब्राहिम ने डाली, तवज्जो, इसके दरवाजे जनाब मूसा ने बनाए, दीन की इमारत की बात कर रहा, इसके दरवाजे जनाब मूसा ने बनाए हैं, खिड़कियां जनाब ईसा ने लगाई हैं। जब खत्मी मर्तबा आए तो आपने कहा कि कुछ रद्दो बदल की जरूरत है, पहले इजाजत थी अब नहीं है। और खत्मी मर्तबा ने कहा यहाँ दरवाजा था वहां दरवाजा ना, किसी और जगह दरवाजा लगा दिया जाए, ये खिड़की यहां से बंद करो यहाँ पे लगा दी जाए, तवज्जो है। तो पैगंबर ने कुछ रद्दो बदल किया और एक मर्तबा कहा कि अब दीन मुकम्मल हो गया, सनद लगा दो, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती वरदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। पैगंबर इस्लाम ने उस दीन की इमारत पे तख्ती लगा दी, आज दीन मुकम्मल हो गया। तवज्जो हो, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, तो कुरान की आयत को लिखा और उसके बाद एक हदीस को भी लगा दिया गया, तो छठे इमाम से मंसूब, हराम मुहम्मद हराम इला यौम अल कियामा व हलाल हु हलाल इला यौम अल कियामा। तवज्जो हो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हराम कयामत तक के लिए हराम और उनका हलाल कयामत तक के लिए हलाल। अब अगर कभी कोई जनाब सरवर कायनात का इस पूरी दीन की इमारत में रद्दो बदल की कोशिश करे तो याद रखना मैं 12 मुहाफिज बिठा के जा रहा हूं। हाफिज बिठा रहा हूं, पहले का नाम अली है आखिरी का नाम मेहदी है, ये 12 मुहाफिज इस दीन की इमारत के मुहाफिज रहेंगे। अगर कभी कोई यजीद आया किसी दीवार को गिराना चाहा तो कोई हुसैन कयाम करेगा और किसी हराम को हलाल में नहीं बदलने देगा, किसी हलाल को हराम नहीं होने देगा। मैंने 12 मुहाफिज बिठाए, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। ये दीन की इमारत 12 महफूज हाथों में है। अब यहाँ पे आयत की मैं तिलावत कर रहा हूँ कि ये भी सूरह माईदा ही की आयत है, आयत नंबर 67 है, 67 है। अल्लाह सुभान व तआला अपने हबीब से फरमा रहा है, या अय्युह रसूल बल्लिग मा उन्ज़िले इलैका मिन रब्बिक फइन लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालतहु वल्लाहु यअसमुक मिन अन्नास। तवज्जो से सुनिएगा, ऐ मेरे प्यारे रसूल पहुंचा दीजिए जो अल्लाह की तरफ से आप पे नाजिल किया गया, फइन लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालतहु, अगर आपने ये काम ना किया तो कोई कार्य रिसालत नहीं किया, अल्लाह आपको तमाम के शर से महफूज रखेगा। तवज्जो हो,
اگر سننا چاہیں گے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ رسول خدا کو تحدید نہیں کر رہا, ڈانٹ نہیں رہا ہے. بعض افراد سمجھتے نہیں, آئے تو پڑھ جاتے, کسی اور معنی میں پیش کرتے. سنیں گے بھائی, بندے کی توجہ ہونی چاہیے میرے ساتھ. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وارننگ نہیں دے رہا. سرور کائنات سے یہ نہیں کہہ رہا اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو پھر آپ نے کہا رہے رسالت نہیں کہ. یہ ڈانٹ نہیں رہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے حبیب تک بات پہنچا رہا. اگر آپ نے دین علی کے ہاتھوں میں نہ دیا تو سارے انبیاء کی زحمتیں, اگر یہ بات پہنچی یا نہیں پہنچی, آدم سے لے کے خاتم تک سارے انبیاء کی زحمتیں ضائع ہو جائیں گی اگر مضبوط علی جیسے مضبوط ہاتھوں میں دین نہ گیا. اگر بات پہنچ گئی, تحدید نہیں ہے عزیزان گرامی. یہ پیغمبر اسلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتا رہا کہ یہ دین مضبوط ہاتھوں میں جائے جو سارے انبیاء کی زحمتوں کو بچانے والا. سنیں گے عزیزان گرامی, جناب سرور کائنات نے بھی جب دیکھا, میں یہاں پہ پیش کر رہا ہوں اپنی خدمت میں, بہت تیزی سے مطالب پیش کروں گا, اور کیونکہ آج مہمانان بھی موجود ہیں اور وہ اردو سمجھتے نہیں, اور پھر بھی میں نے ان سے کہا بھی, انہوں نے کہا نہیں پوری مجلس سن کے جائیں گے. تبھی ان کی محبت ہے, عقیدت ہے, مدارس کا احترام. دیکھیے اتنے بڑے بڑے علماء ہونے کے باوجود مجلس میں آئے, تو خدا ان سب کی حفاظت فرمائے. میں پیش کر رہا ہوں کہ یہ تشیع دنیا بھر کے اندر اگر یہ علماء خدمات انجام نہ دیتے رہیں اور جاتے نہ رہیں تو یہ تشیع کس طرح سے زحمتیں کر کر کے. آج دنیا کا کوئی خطہ نہیں جہاں پہ آج شیعہ موجود ہے. افریقہ کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے, امریکہ کی کوئی سٹیٹ نہیں ہے, ساؤتھ امریکہ کا ملک نہیں ہے, پورے ایشیا کے ہر ملک میں, یورپ کے تمام ملکوں میں مجھے خود جانے کا اتفاق ہوا. فار ایسٹ سے لے کے چلے جائیے آپ, چاہے جاپان ہو, چاہے آسٹریلیا ہو, نیوزی لینڈ ہو, کہیں چلے جائیں آپ کو ہر جگہ شیعہ ملیں گے. آپ نے کبھی تصور کیا جناب زینب نے کہاں وعدہ کیا تھا؟ دربار یزید کے اندر کہہ رہی تھی واللہ لا کم ہو ذکرنا, او یزید کی قیدک وسا سائیک وناسب جو دکھو, یزید تو نے جتنا مکر و فریب کرنا تھا کر لیا, تو نے جتنی کوشش کرنی تھی کر لی, تیرے میں اگر اور ہمت ہے تو اور ہمت لڑا لے. خدا کی قسم ہم اہل بیت کا ذکر مٹنے والا نہیں ہے. نہیں میں بات سارے مجمع کی توجہ, جس طرح سے آپ نے سنا, میں اگلے جملے کو پیش کرنے جا رہا ہوں. میں بات مکمل نہیں کر پایا تھا, آپ نے بڑی محبت سے سنا لیکن اگلے جملے کو سنیے گا. جناب زینب کہاں کہہ رہی ہیں؟ دربار یزید کے اندر فرما رہی ہیں. وہاں کون تھے؟ بھائی یزید کے زیادہ تر ماننے والے تھے, ان کے درمیان میں قسم کھا کے کہہ رہی ہیں واللہ خدا کی قسم. بھائی اتنی بڑی قسم, اب وہ سب دیکھ رہے کہ بھائی یہ رسول کی نواسی ہوتے ہوئے اتنی بڑی قسم کھا رہی ہیں کہ ہمارا ذکر مٹنے والا نہیں ہے, میرے بھائی کا نام مٹنے والا نہیں ہے. ارے بھائی مٹ تو گئے کربلا کے اندر, اب وہ سب کے سب سمجھ نہیں رہے تھے. وہ سب سمجھ ہی نہیں رہے تھے, ارے کربلا میں مارے تو گئے, بھائی مارے گئے, ان کے بیٹے مارے گئے, یہ خود بغیر چادر کے یہاں رسیاں بنی کھڑی ہیں. اس زمانے کے لوگ سمجھ نہیں سکتے تھے بی بی کیا فرما رہی ہے. وہ دیکھ رہے تھے یزید تخت پہ ہے, اس کا تاج ہے, اس کا سکہ ہے, اس کی حکومت ہے, یہ بی بی قیدی کھڑی ہے, نبی کی نواسی ہوتے ہوئے قسم کھا کے کہہ رہی ہے واللہ لا تم ہو ذکرنا, خدا کی قسم ہمارا ذکر مٹنے والا نہیں ہے. اس زمانے میں نہ سنے, ذرا آج بی بی کے خطبے کو دیکھیں, جب ایک مرتبہ اس زمانے سے اس زمانے میں آئیں گے, وہی دمشق ہے, یزید کی قبر کا نشان بتا. نشان معلوم نہیں ہے آج بھی جناب زینب کا حرم بلند. میں جملہ کہہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں, آج بھی جب شام جائیں گے تو آپ کو ہر جگہ لکھا نظر آئے گا ویلکم ٹو دی سٹی آف سیدہ زینب. ارے جس یزید کی حکومت تھی اس کی قبر کا نشان بھی پتا نہیں, اور سارے شہر کی نسبت ہے جناب زینب کبری سے. بی بی اس وقت کہہ رہی تھی تیرا نہ تخت ہوگا, نہ حکومت, نہ تاج, نہ سکہ, سب ختم ہو جائے گا, میرے بھائی کا ذکر ہوگا, میرا حرم ہوگا. اسی دنیا میں یزید کی قبر کا نشان پتا نہیں ہوگا, حسین حسین ہوگا. اس خطبے کو آج سنیے تو آپ کو اندازہ ہو بی بی کیا فرما رہے ہیں, یہ کس انداز سے فرما رہے ہیں کہ سب کچھ تمہارا ختم ہو جائے گا, وہ یزید سب کچھ ختم ہو جائے گا, باقی رہے گا تو ہمارا نام رہے. یہاں دو مصرے ذہن میں آ رہے ہیں, مرحوم عاشور کاظمی بہت بڑے شاعر تھے ہمارے لاہور کے, لندن میں مقیم تھے, وہیں ان کا انتقال ہوا. تو جب ایک پہلی مرتبہ جناب عباس کا علم نصب کیا گیا نا لندن میں,
Tis chale sam pehle bata sa. عباس علیہ السلام کا علم نصب کیا گیا لندن کی سرزمین پہ تو مرحوم عاشور کاظمی نے کہا تھا زہرا تیری دعا ہے زینب تیرا کرم ہے لندن کی سرزمین پہ عباس کا علم ادانی کرامی ہے پوری دنیا میں چلے جائیے آپ کو ہر جگہ پہ آپ کو یہی نظام نظر آئے گا جناب سید الشہداء کا یہ نظام علماء سے میں بات کر رہا تھا تو یہ بزرگ علماء یہ فرما رہے تھے کہ کوئی نہ عالم سمجھ سکتا ہے نہ سمجھا سکتا کہ یہ جناب سید الشہداء کا نام کس طرح سے پھیلتا چلا جا رہا یہ سمجھانے والی بات نہیں ہے یہ محسوس کرنے والی بات ہے بات پہنچ رہی ہے میرے سامنے ادانی کرامی ہے پوری دنیا کے اندر نام ہے جناب سید الشہداء کا پوری دنیا کے اندر کہیں پہ بھی چلے جائیے اور پھر ہر جگہ پہ جناب عباس علیہ السلام کا آپ کو علم نظر آ جائے گا یہ پرچم بتا رہا ہے جس کی فتح ہوتی ہے اس کا پرچم بلند ہوتا ہے بھئی اگر کسی کو یزید کے پرچم کا پتا ہو تو وہ بھی بتا دے ہم جانتے ہیں جناب عباس کا علم کیسا تھا ہر جگہ پہ پرچم بلند کر کے بتا رہے ہیں فتح حسین کی ہے یزید کو شکست ہوئی ہے حسین ابن علی کو فتح ہوئی ہے میں نے کہا کہ غدیر سے متعلق جن جملوں کو پیش کروں گا یہ خطبہ سنیے گا جناب امیر کا سننا چاہیں گے اجانے گرامی یہ تمام کا تمام نظام اگر آپ سمجھیں دین کا پورا نظام غدیر کے اندر سمجھنا بہت ضروری ہے غدیر کے اندر دین مکمل ہو رہا ہے الیوم اکملت لکم دینکم آج دین مکمل ہو رہا کہاں مکمل ہو رہا غدیر خم کے اندر اور تو علیکم نعمت تمام نعمتیں اپنے اتمام پہ پہنچ رہی ہیں نعمتیں ایک ایک کر کے ملتی رہیں چھوٹی چھوٹی نعمتیں آتی رہیں آخری نعمت جو سب سے بڑی نعمت وہ نعمت ولایت پتہ نہیں بات پہنچی ہے نعمت تو سب سے بڑی نعمت نعمت ولایت ہے وہ سب سے آخر میں ملی تھی ایسے ہی وہ نعمت مل گئی تو فوراً اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم آج ہم نے تمہارا دین مکمل کیا یہ کس دن اللہ نے کہا الیوم اس دن جا کے دیکھیے نظام کیا مجھے آج آپ کو سمجھانا ہے اگر پہنچ جائے بات میں کرامی پورا نظام دین کا ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے سرور کائنات نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ کو جمع کیا اور کہاں پہ آئے اس جملے کو خاص طور سے سنیے گا سب کے سب سنیے گا کہ کہاں غدیر میں آئے کہ جو آگے جا چکے ہیں ان سے کہو واپس آئے جو پیچھے رہ گئے ان سے کہو کہ غدیر میں آئے توجہ ہو غدیر جنکشن ہے راستوں کا بھی جنکشن ہے عقیدوں کا بھی جنکشن ہے جنکشن جسے چوراہا کہا جاتا ہے جہاں سے راستے الگ الگ ہو جاتے ہیں اسے کہا جاتا ہے جنکشن جنکشن تو آپ کی زبان میں نے کوشش کی ہے سمجھا دوں سنیں گے چوراہا تو سمجھتے ہیں جنکشن تو سمجھتے ہیں جنکشن جہاں سے کئی راستے جا رہے ہوں عقیدوں کا جنکشن غدیر عقید اس وقت بھی تھا آج بھی ہے مجمع کی طرح جو ہو جملوں کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا عزیزان گرامی غدیر اس زمانے میں راستوں کا بھی جنکشن تھا عقیدوں کا بھی جنکشن تھا ایک سوال پڑھ کے تھوڑا تھوڑا آگے زحمت کر کے تشریف لائیں جملوں کو کوئی ضائع نہ ہونے دے اور خاص طور سے سنیے گا میرے سارے کے سارے آپ برادران سے خاص توجہ کی درخواست ہے کہ اس جملے کو بالکل سب غور سے سنیں گے کوئی اپنے اپنے عقیدے کی بات نہ کرے آج غدیر کی بات کیجیے میرا یہ عقیدہ میرا وہ عقیدہ اس کا وہ عقیدہ آج میں تو آپ نہیں ہے آج سب کچھ غدیر ہے میں جو پیش کر رہا ہوں آج میں اور آپ کی بات نہ کیجیے گا سب غدیر کی بات کیجیے گا غدیر پیش کر رہا ہوں ولایت کا مرکز غدیر جنکشن ہے چوراہا ہے پیغمبر اسلام نے کہا جو جہاں جا رہا تھا غدیر سے جا رہا تھا جو یمن جا رہا تھا غدیر سے جو مدینے جا رہا تھا غدیر سے جو عراق جا رہا تھا غدیر سے جو ایران جا رہا تھا غدیر سے جو شام جا رہا تھا غدیر سے جس نے جہاں جانا تھا غدیر سے پیغمبر نے کہا نہیں جو پیچھے رہ گئے ان سے کہو آ گیا جو آگے نکل گئے ان سے کہو واپس آئے غدیر پہ جمع ہونا ضروری ہے سب کا غدیر پہ توجہ سب کا غدیر پہ جمع ہونا ضروری ہے پیغمبر اعلان کریں گے سب کا غدیر پہ جمع ہونا ضروری ہے اس زمانے میں بھی ضروری تھا آج بھی ضروری دوبارہ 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 سب کے سب سارے مجمع کی توجہ میرے ساتھ ہو تو پیغمبر اس زمانے میں کہہ رہے تھے جو آگے چلے گئے کہو واپس آ جائیں جو پیچھے رہ گئے ان سے کہو آگے آئیں اس زمانے میں بھی کہا جو غدیر سے آگے چلے گئے کہو غدیر پہ واپس آ
پیچھے رہ گئے کہو غدیر پہ بابا دوبارہ سارے بندے کی توجہ میں پورا خون جگر دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں پیغمبر فرما رہے جو آگے نکل گئے کہو واپس آئے غدیر پہ جو پیچھے رہ گئے کہو آگے آئے غدیر پہ اس زمانے میں بھی کچھ غدیر سے آگے نکل گئے تھے کچھ پیچھے اور کچھ آج بھی غدیر سے آگے نکل گئے پہنچ چکا کچھ افراد کو ابھی بھی مجھے پہنچانا ضروری کچھ غدیر سے آگے نکل گئے تھے کہا واپس آؤ کچھ غدیر سے پیچھے رہ گئے تھے کہا غدیر پہ آؤ جو آگے نکل کچھ کہنے لگے علی اللہ کا واپس آؤ کچھ کہہ رہے تھے ہمارے جیسا بندہ کہا گیا نہ علی اللہ نہ علی تم جیسا بندہ علی مولا عقیدوں کے جنکشن کا نام غدیر ہر رہے گی میرا آج بھی عقیدوں کے جنکشن کا نام غدیر ادھر کے ہمیں سرور کائنات نے کہا سب کے سب غدیر میں جمع ہو جائیں بہت سے افراد چلے گئے تھے اب کیسے جمع کیا جائے صبح کا وقت ہے اس زمانے میں مائکرو فون نہیں تھے لاؤڈ سپیکر نہیں تھے کیسے جمع کیا جائے گا حبیب خدا کے ایک صحابی تھے اہل سو بہت بلند آواز سی ہوئی جیسے آپ کو اس وقت میری محسوس ہو رہی ہے تو بہت بلند آواز سی میں نے بہت اس پہ تحقیق کی ہے کہ بہت سے ایسے پرانے زمانے میں بادشاہ ہوتے تھے شاہ ہوتے تھے کہ بھائی ان کے پاس نظام نہیں تھا آواز پہنچانے کا تو ایک آدمی الفاظ دہراتا تھا یہ بولتے رہتے تھے وہ دہراتا تھا کسی کی آواز بلند ہوتی توجہ ہے تو حبیب خدا کے ایک صحابی ہیں کہا بھئی جو جو کہتا جاؤں دہراتے رہنا ایک ٹیلے پہ کھڑے ہو گئے وہ صحابی جو پیغمبر کہتے ہیں وہ دہراتے تھے کہ مجمع کو جمع کرنا کہا یا رسول اللہ مجمع کو کیسے جمع کروں کہا اذان دو جناب ابو ذر نے غدیر میں اذان دی جب مجمع آگے جا چکا تھا کہا بھئی فجر تو پڑھ کے چلے ہیں ظہر کا وقت نہیں ہوا اس کا مطلب ہے جمع کرنے کے لیے بھی ایک مطلب اذان دی جاتی ہے سب کے سب غدیر میں جمع ہونے لگے پیغمبر علیہ السلام نے کہا میرے لیے ممبر بنو سنیں گے میں پورا نقشہ کھینچنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت حبیب خدا نے کہا میرے لیے ممبر بناؤ میں آج چاہتا ہوں کہ دیکھا جاؤں پہنچ رہی ہے بات پہنچ رہی ہے بات کہ آج چاہتا ہوں دیکھا جاؤں ہمیشہ کہتے تھے سنا جاؤں کافی ہے آج سننا کافی نہیں دیکھنا ضروری ہے کہاں دکھانا ضروری ہے تو کہا یا رسول خدا کیسے ممبر بنا ہے کہ پالانوں کا اونٹوں کے پالانوں کا ممبر بنا ہے اب اعزاز گرامی یہاں اس وقت 200-250-300 زیادہ تو افراد نہیں ہوں گے بھائی جانا تھا 400-500 کی توجہ ہے اب یہ ایک پائدان ہے میں ممبر پہ بیٹھا ہوں آپ کو نظر آ رہا ہوں اگر یہی مجمع 1,000-1,500 کا ہو جائے تو ممبر کو اور زیادہ بلند کرنا پڑے گا اور اگر یہی مجمع 10,000 کا ہو جائے پہنچ رہا ہے تو ممبر کو اور زیادہ بلند اور اگر 1,00,000 کا مجمع ہو تو ممبر اور زیادہ بلند کیا جائے اور اگر 1,24,000 کا مجمع ہو اچھا اور اوپر سے ذکر بھی کسی علی کا ہو پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ذکر بھی کسی علی کا ہو کوئی پہنچی بلند ہو جس کا ذکر بھی ہو بلند نام بھی بلند اس کا نور بھی بلند تو اب ان کی ولایت کا اعلان ہونا پیغمبر نے ایک مرتبہ کہا پالانوں کا ممبر بن رفتار میری کم نہیں ہوگی پیغمبر علیہ السلام نے ایک مرتبہ پالانوں کا ممبر بنوایا بہت بلند ممبر اور ایک مرتبہ جیسے ہی ممبر پہ گئے تو صحابہ کا مجمع چار افراد سے پیغمبر نے بات کی تھی جن سے کہا کہ یہاں پہ ممبر بنایا جائے چار کے نام بتا رہا ہوں جن کن چار صحابہ سے کہا سلمان ابو ذر مقدار عمار رضی اللہ عنہم اب سمجھ میں آئے پیغمبر کے چار یار ہائے
چار یار تو سمجھ میں آ گئے. تو حبیب خدا نے ایک مرتبہ ان سے کہا کہ اہتمام کرو, اور یہاں پہ علی کی ولایت کا اعلان ہونا اہتمام شروع ہوا. حبیب خدا نے ایک مرتبہ ممبر پہ چڑھے اور بہت بلندی پہ بیٹھے, ایک مرتبہ آواز دے کے پوچھا علی کہاں, تو کہا آپ کے قریب ہے. میں مجمع کی توجہ میں جملہ پہلے کہہ چکا ہوں, لیکن آپ حضرات میں بہت سے افراد نہیں تھے, یہ جملہ مختلف انداز سے کہا. پیغمبر السلام نے ایک مرتبہ بایاں بازو زمین کی طرف بڑھایا, جناب امیر نے دایاں ہاتھ دیا, پیغمبر نے ہاتھ سے اٹھا کے بوڑھے پیغمبر السلام نے جوان علی شیر خدا کو ہاتھوں سے اٹھا کے ممبر پہ ساتھ بٹھایا. میری نگاہوں میں احد کا میدان آنے لگا. امیر نے ہاتھوں پہ بلند کر کے کہا تھا یہ محمد رسول اللہ, تو آج رسول خدا نے کہا میں بھی علی کا ایسے ہی تعارف کروں. تو ساتھ بٹھا, جیسے ہی ساتھ بٹھا, پیغمبر السلام ممبر پہ جب بھی آتے تنہا ہوا کرتے. آج پہلی مرتبہ دو افراد بیٹھے. سید العلماء نے پوری بحث کی ہے کہ قدیر میں دو افراد, مجمع سن کم رہا تھا دیکھ زیادہ رہا تھا, اور پیغمبر کو کم دیکھ رہے تھے, ساتھ میں جو بیٹھے ان کی زیارت زیادہ ہو رہی. اگر توجہ ہو, دیکھ رہے ہیں بار بار کے ساتھ میں کون, پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں, بار بار دیکھ رہے ہیں کیوں, آج کچھ ہونے والا ہے. جو مانتے تھے وہ بھی سمجھ رہے تھے, جو منکر تھے سب سمجھ رہے ہیں کہ آج کچھ ہونے والا ہے. جناب امیر ساتھ میں بیٹھے ہیں. پیغمبر نے طولانی ترین خطبہ دیا, میں گن رہا تھا خطبہ غدیر کے جو خط ہیں تو 300 خط میں نے گنے, لائنیں جو اس خطبے کی ہیں 300 میں نے گنے, کہ پیغمبر کا بہت طولانی. جو پیغمبر کے پاس خطبے اتنے بھی مختصر ہیں کہ 5 منٹ میں پیغمبر کا خطبہ ادا ہو جائے, اتنا طولانی خطبہ. سب نے سر منڈا رکھے ہیں, جو ہو حج سے آئے ہیں سب نے سر منڈا رکھے. دن کی گرمی ہے, مکے کی گرمی, اب سب کے سب بیٹھے کر خطبہ طولانی ہوتا کیا, سب نے چادریں کھینچنا شروع کی سروں پہ. توجہ, کچھ لوگوں نے سروں پہ چادریں کھینچی, کچھ لوگوں کو ویسی برقعوں کی عادت تھی. بہت رہی ہے. اب حبیب خدا کے سامنے دائیں طرف بائیں طرف مرد پشت پہ خواتین تھی, مستورات پشت پہ بیٹھی ہیں. ایک مرتبہ حبیب خدا نے سب کو بلایا بٹھایا, اور ایک مرتبہ جب طولانی ترین خطبہ دیا ایک سوال کیا, الستو اولبکم من انفسکم, اتوجہ رہے گی, کیا میں تمہارے نفسوں میں تم سے زیادہ اختیار نہیں رکھتا. قالوا بلا, جب سب سے میں تمہارے پہ حکومت نہیں رکھتا, حاکم نہیں ہوں. یہ مولا کس معنی میں ہے, پہلے پیغمبر نے معنی بتایا بعد میں استعمال کیا. تو کہا کیا میں تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ تصرف کا حق نہیں رکھتا. بھائی تم میں سے اگر کوئی خود سے چھلانگ لگا کے مر جائے پہاڑ سے تو مر گیا, خودکشی کہلائے گی, گناہ کہلائے گا, لیکن اگر میں حکم دوں تو وہ مرنے والا شہید کہلائے گا. یہ مثال پیغمبر نے کی, مثال میری ہے. تو پیغمبر اسلام نے کہا کہ میں تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ اختیار رکھتا ہوں. سوال کیا, کیونکہ قرآن میں آئے تھے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, قرآن میں آئے تھے نبی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں پہ ان کے نفسوں سے زیادہ اختیار رکھتے ہیں, ہمارے نفسوں پہ ہم سے زیادہ اختیار پیغمبر کا. یہ پیغمبر نے سوال کیا کہ ایسا نہیں ہے, کس سے پوچھ رہے ہیں, صحابہ سے, کیا تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ اختیار نہیں رکھتا. قالوا بلا, یس نے کہا, کہا آف کورس, سب نے کہا بے شک, مجھے نہیں معلوم کتنا رمضان ہے میرے, میں ہاں نے کہا, کہا بے شک ایسا ہی ہے جیسا آپ فرما رہے ہیں. کہا کہ پھر یاد رکھو, سب کے سب مجمع سے مخاطب ہو کے پیغمبر نے کہا, کہا یاد رکھو ان اللہ مولایا وانا مولا المؤمنین, خدا میرا مولا میں مومنوں کا مولا ہوں. فمن کنت مولا فہذا, سارے کے سارے مجمع کے سامنے سید العلماء فرماتے ہیں کہ دونوں ہاتھوں سے جناب امیر کو اٹھایا, تین مرتبہ جملہ دہرایا, فمن کنت مولا فہذا, پہلے دائیں طرف دکھایا, پھر سامنے کے مجمع کو, پھر بائیں طرف, تین مرتبہ جملہ دہرایا. میں یہ رومال اپنے سامنے اگر اس طرح سے رکھوں تو جتنا یہ رومال ہے نا میں اتنا چھپ جاؤں گا, لیکن پھر بھی آپ پہچانیں گے اس کی پشت پہ کون ہے. سب کو پتا ہوگا میں سید علی رضا رضوی, توجہ ہو,
लेकिन अगर मैं किसी बच्चे को अपने सामने रख लूं तो उतना जितना वो बच्चा है मैं छुप जाऊंगा, लेकिन फिर भी आप मुझे देख पाएंगे। लेकिन अगर मेरे ही कद का कोई आदमी मेरे सामने खड़ा हो जाए तो फिर मैं पूरी तरह से छुप जाऊंगा। तवज्जो, सर्वरे कायनात ने दोनों हाथों से उठा के मजमे को दिखाया, मन कुंत मौला फहाजा फहाजा अली मौला, पैगंबर इस्लाम पूरी तरह से जनाब अमीर की पूछ पे छुप गए। तो समझाना ये चाह रहे हैं, देखो मोहम्मद रसूलुल्लाह रहेगा लेकिन अब आगे अली वलीउल्लाह। सर्वरे कायनात कह रहे कि एक नूर पर्दे में जा रहा है, दूसरा नूर सामने आ रहा है। वो जो पर्दे में नूर जा रहा है वो भी बाकी है, और ये सामने आके बता रहा है कि ये नूर अब आएगा। और हुकूमत और विलायत इनके लिए, तवज्जो है, विलायत इनके लिए है। अब जो सर्वरे कायनात की विलायत है वो इनके लिए, पैगंबर ने तारुफ करवा दिया। अब एक मरतबा सारे मजमे के अंदर जो सबसे आगे खड़े थे फौरन आवाज़ बख्शिन बख्शिन लगाई अपना बेटा, ऐ अबू तालिब के बेटे आपको मुबारक, अस्बहता मौलाया व मौला कुल्ले मोमिनिन व मोमिना, आज आप मेरे और हर मर्द और औरत मोमिन के मौला बन गए। तवज्जो हो, आज आप सबके मौला बन गए। वो फराज जो कहते हैं ना हमें मौला के माना नहीं पता, तो उससे पूछ रहे जिसने पहले बख्शिन कहा था। जब इंसान किसी की अजमत का इकरार करता है तो बाप की तरफ नस्बत है। एक मरतबा कहा इतना, ऐ अबू तालिब के बेटे आपको, आज आप हमारे भी मौला, सबके मौला बन गए। और फौरन कहा या रसूलुल्लाह इजाजत है हम जाएं। मैंने कोशिश की वैसे ही कहूं जैसे उसने कहा हो, कह नहीं पाया, तवज्जो हो मजमे की। तो कहा कि या रसूल खुदा आपने ऐलान कर दिया अब हम जाएं। पैगंबर ने कहा नहीं, इजाजत नहीं है जब तक सब बैअत ना कर लो। मेरी इसमें बड़ी तहकीक है, मैंने बड़ी मेहनत की है, कोशिश की है, जुमलों को किसी को भी जाया ना होने दे, एक एक जुमला पहुंचा रहा हूं। तो सर्वरे कायनात का जब तक सब बैअत ना कर ले किसी को जाने की इजाजत नहीं जब तक। तो बेग ने कहा या रसूलल्लाह इतना मजमा जब तक बैअत करेगा कई दिन गुजर जाए, क्या मुझे परवाह नहीं, सब बैत करेगा या रसूल अल्लाह। फिर इतने अफराद को अगर आप रोकेंगे तो खाने पीने का इंतजाम करना होगा, इनके ताम व्याम का, यहाँ पे खाने पीने का इंतजाम। क्या ठीक है, मेरी ऊंटनी को नाका को नहर कर दो, नहीं पहुंचा सका, मेरी ऊंटनी को नहर कर दो। या रसूल अल्लाह एक ऊंटनी इतने बड़े मजमे के लिए काफी नहीं होगी। क्या तुमने नहीं देखा मेरे चचा अबू तालिब ने जुमला मुकम्मल होने से पहले पहुंच रहे हैं। तो कहा मेरी ऊंटनी काफी है, मेरी ऊंटनी है, इसको नहर कर दिया जाए। सारा मजमा का या रसूल अल्लाह पानी कम है, आपने फरमाया कि कुछ लोगों से कहो कुआं खोदे, कुछ लोग इसी में मसरूफ रहे साजिशों से पास आए। तो कहा कि कुआं खोदो, अब मैं अपने अंदाज से पेश करूंगा। कुछ लोगों ने आगे कहा या रसूल अल्लाह पानी खारा है, पीने लायक नहीं है, मैं अपने अंदाज से पेश कर रहा हूं। पैगंबर ने कहा होगा कुएं को लाओ, आपने अपना लुआब दहन कुएं में डाला और एक मरतबा पानी मीठा हो गया। कहा या रसूल अल्लाह यही पानी अभी तक तो खारा था, मीठा हो गया। जिस हबीब खुदा के लुआब दहन में ऐसा असर हो, अब सोचिए उनके खून में कैसा असर हो। एक मरतबा सरवरे कायनात ने कहा कि भाई बैत शुरू होगी, कब बैत कहां से होगी, तो आपने फरमाया कि मेरे घर से बैत, मेरे घर से शुरू होगी, मेरी अजवाज सबसे पहले। ये आपको समझ में आया ना कि कहां से लेडीज फर्स्ट शुरू हुआ, बैत मेरे
گھر سے شروع ہوگی. خیمہ نصب کیا گیا, مستورات پہلے بیعت کریں گی. تو مرحوم آیت اللہ سید محمد حسین طہرانی نے اپنی کتاب الباب امام شناسی کے اندر بڑی مفصل بحث کی غدیر سے متعلق. بہت بڑے ہمارے عالم گزرے, 50-60 جلدیں لکھی ہیں انہوں نے ہمارے پورے اصول دین کے اوپر, اور خود موضوع امامت پہ 12 یا 18 جلدیں لکھی ہیں. توجہ رہے گی, بہت محنت کی ہے, کوئی غدیر پہ پوری بحث کی ہے. اور وہاں پہ اس مقام پہ فرماتے ہیں کہ کیسے بیعت کی, کہ ساری خواتین ایک ظرف آب زمین پہ رکھا گیا پانی کے لیے, ایک یوٹینسل رکھا گیا, وہاں خواتین آ کے بیٹھتی تھی, یہاں مولا بیٹھتے تھے. مولا نے یہاں پہ پانی میں ہاتھ رکھے, وہاں سے وہ آتی ہیں ہاتھ رکھتی ہو کہتی ہیں السلام علیکم یا امیر المومنین. یہ سب کیسا بیعت کر رہے ہیں, توجہ ہے میں میرے ساتھ کیسا بیعت کر رہے ہیں. نہج البلاغہ میں مولا فرماتے ہیں دیکھو کچھ میرے تم پہ حق ہے, کچھ تمہارے مجھ پہ حق ہے. گھبرا کے سنا حضرات, میرا حق کیا ہے؟ پہلے مولا کے حق سن لیتی ہے. مولا فرماتے ہیں میرا پہلا حق یہ ہے میری معرفت حاصل کرو, دوسرا حق یہ ہے کہ میری اطاعت کرو, میرا تیسرا حق یہ ہے کہ میری بیعت نہ توڑو. جب بیعت کر لو تو بیعت نہ توڑو. مولا فرماتے ہیں پھر اگر تم یہ تینوں کام کرو گے پھر تمہارے بھی میرے پہ حق ہے. تمہارا پہلا حق یہ ہے کہ میں تمہاری ہدایت کروں, دوسرا حق یہ ہے جب تمہیں مدد کی ضرورت ہو مدد کروں, تیسرا حق یہ ہے کہ میں تمہاری شفاعت کروں. بہت بڑا تم لانا سے 10 منٹ کی زحمت اور دوں گا, اس کے بعد پھر مصائب پہ آ جاؤں گا. جانے کے نبی جناب سرور کائنات نے اس انداز سے ایک مرتبہ جناب امیر کی بیعت کے متعلق کہا. اب یہ تمام کے تمام بیٹھے بیعت کے لیے, اب جناب امیر نے کہا کیا ہے بیعت؟ مبایعہ, دو طرفہ شے کا نام ہے. میں سب تقریر کر رہا ہوں, بس میں بول رہا ہوں آپ سن رہے ہیں, لیکن ایک ہے مباحثہ, بحث مباحثہ, یہ ہوتا ہے ڈسکشن دو طرفہ, نہیں پہنچا سکا. بحث مباحثہ دو طرفہ ہے, دو اگر افراد بحث نہ رہے ہو تو بحث نہیں ہو سکتی. خطاب ہو سکتا ہے, تقریر ہو سکتی ہے, بحث نہیں ہو سکتی. اور یہ جو بیعت ہے نا یہ مبایعہ ہے, دو طرفہ ہے, ایک بیعت کرنے والا ہے دوسرا بیعت لینے والا. توجہ سارے مجمع کی توجہ ہو. تو اب جو بیعت کرنے والے ہیں وہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں ہم آپ کی بیعت نہیں توڑیں گے, اطاعت کریں گے, آپ کے خلاف سازش نہیں کریں گے. اور بیعت کرنے والا یہ کہہ رہا, بیعت لینے والا یہ کہہ رہا, اگر تم بیعت پہ باقی رہے تو میں شفاعت کروں گا, لیکن اگر تم جنگ میں میرے خلاف آئے, اگر میرے خلاف سازش کی تو یاد رکھو میں رکھتا ہوں حق, رکھتا ہوں شفاعت نہ کروں. اب سمجھ میں آیا پیغمبر نے اپنے گھر سے بیعت کو کیوں شروع کیا؟ جناب حبیب خدا نے بیعت کا سلسلہ شروع کیا, جناب امیر کی بیعت ہوئی, 3 دن تک بیعت ہوتی رہی, 3 دن تک بیعت ہوتی رہی. سنیں گے باعذر مہمانوں نے گرامی بے بخش خیلے, اب میں پھر بھی کیونکہ ان کے لیے بہت زیادہ ہو رہا ہوں جس میں آج پڑھ رہا ہوں, تو جو نہ سمجھ رہا اس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ ان کے اندر بھی کیفیت تاری ہو رہی ہوتی ہے کہ کیا کہہ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. ہماری مجالس کی کیفیت ایسی ہے پوری دنیا کے اندر اس کو پسند کیا جاتا ہے. اور ہمارا سلام ہے ہمارے علماء کے لیے, مہمانوں کے لیے, کہ وہ میں نے کہہ بھی دیا تھا کہ کہتے ہیں پوری مجلس سن کے جائیں گے. تو ان سب کی اور اپنی حفاظت کے لیے تمام کے تمام مؤمنین شیعہ حیدر کرار ان علماء کی حفاظت کے لیے بابا دبلک سلوا سنیں گے موضوع. بھائی میں تکمیل کر رہا ہوں, ایک مرتبہ جناب امیر نے سب کی سب مستورات سے بیعت لی, خواتین نے بیعت کی اور یہی کہتی رہی کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ ہم آپ کی بیعت پہ باقی رہیں گے. اب مردوں کی باری آئی, جناب امیر علیہ السلام آئے, ایک خیمہ نصب کیا, جناب سلمان ابو ذر نے سب نے کہ بھائی اتنے لوگوں سے بیعت لینی ہے کیسے بیعت لی جائے گی؟ تو کہا کہ سب کے سب دھوپ میں کھڑے رہے, جناب امیر دھوپ میں نہ رہے, چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں. اب جناب امیر آئے اور آنے کے بعد بیعت لینے لگے, لوگ آتے رہے بیعت کرتے تھے اور جا رہے تھے. آپ کے ذہنوں میں ایک اور یہاں پہ روک کے جملہ کہہ رہا ہوں کہ نعمان ابن حارث ابن نعمان فہری کا واقعہ, سألہ سائلوں بے عذاب واقع, سورہ ہے پورا, کہ مانگنے والے نے عذاب مانگ لیا, کہا کہ پروردگارہ اگر یہ تیری طرف سے ہے اعلان غدیر کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے تو پھر مجھ پہ عذاب بھیج دے, اور اگر ان کی طرف سے ماذا اللہ پیغمبر اسلام کی اپنی طرف سے ہے تو پھر ان پہ عذاب. اب مانگا تو کیا مانگا؟ عذاب. کہ اگر ان کی طرف سے ہے تو ماذا اللہ ان پہ ہو, اگر تیری طرف سے اعلان ہے تو مجھ پہ عذاب ہو. اب سب علماء نے لکھا ایک کنکری چلی,
एक कंकर जो है चला आसमान से सर में गिरा, हमारे सर नुमान फेरी के वहीं पे ढेर हो गया, वहीं पे मर गया। तवज्जो हो, एक कंकर से मर गया उसी वक्त ढेर होके गिर गया। अब कोई ताज्जुब ना करे कि कंकर से इंसान कैसे मर सकता, सूरह फील भी मौजूद है। फील पे भी कंकरियां भेजी थी, सबके सब ढेर हो गए थे। मेरा दिल कहता कि एक कंकरी सारे फील की हवा में रह गई होगी। अल्लाह चाहता ये होगा जो काबे का दुश्मन हो वो भी एक छोटी सी कंकरी से मरे, और जो मौलूद है काबे का। मजमे की तवज्जो है मेरे साथ कि अल्लाह ने इसी तरह से छोटी सी कंकरी से उसे फना कर दिया कि उसने अजाब मांगा था, अल्लाह ने अजाब भेज दिया उसके लिए। काबे जो भी विलायत का ऐसा दुश्मन होगा जो काबे का दुश्मन हो वो भी कंकरी से मरता, जो मौलूद काबा का दुश्मन हो। एक और रोक के जुमला कह रहा हूँ, वो अफराद इससे जो बहुत ज्यादा महसूस होंगे, मुझे पूरा यकीन है बहुत से अफराद बहुत महसूस होंगे। अल्लाह बाज़ात बड़े बड़े दुश्मनों को बहुत छोटी छोटी चीजों से मारता। नमरूद को एक मच्छर ने मार दिया, फिरौन को एक छोटी सी मौज ने मार दिया, अबू जहल को रसूल खुदा के सबसे छोटे सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद जो कब्बे बहुत छोटे थे उन्होंने कत्ल किया। तवज्जो, ये अल्लाह बड़े बड़े असाबे जब फील आए तो हाथियों पे सवार थे सबसे बड़ा जानवर, सबसे छोटा परिंदा अबाबील, छोटी छोटी कंकरियां लेके मर गए। क्यों? ताकि ये नाज ना कर सके हमें अली ने मारा था। देख रहे हैं कि किस निजाम से अल्लाह सुभानहु व तआला ने, पूरे निजाम है अल्लाह सुभानहु व तआला का। तो अज़ान गिरामी वहां पे बैच हो रही है मर्दों के दरमियान में, 3 दिन तक बैच जारी रही है। मैं बस खुलासा कर रहा हूं और ये भी इत्मीनान, 3 दिन तक बैच जारी रही। अचानक किसी ने गौर किया, मैंने उस दिन भी पेश किया था कि जनाब अमीर की हथेली जमीन की तरफ है, आसमान की तरफ नहीं है। उनमें से एक ने जाके कहा तुमने गौर किया, अली की हथेली आसमान की तरफ नहीं जमीन की तरफ है। आप पैगंबर को शिकायत करेगा, बड़ी कहां से तू तलाश करके लाए? कहा जनाब सरवर कायनात के वक्त कहे या रसूल अल्लाह हमने खुद अपनी आंखों से देखा अली की हथेली बैत के दौरान जमीन की तरफ है आसमान की तरफ नहीं। कहा मैंने अली की विलायत का ऐलान कर दिया, एतराज मुझ पे ना करो, सवाल करना तो अली से सवाल करो। पैगंबर भी अदब सिखा रहे हैं। उठे चले जनाब अली की तरफ, या अली आपकी हथेली आसमान की तरफ नहीं है जमीन की तरफ है। कहा भी तुमने सुना रसूल खुदा ने क्या फरमाया? इसका हाथ मेरा हाथ, इसका गोश मेरा गोश, इसका खून मेरा। क्या कुरान की आयत है? इन्नल लदीना युबायउनका युबायउनल्लाह यदुल्लाह फौका अयदीह। कुरान की आयत है मेरे हबीब जो आपकी बैत करते हैं वो आपकी बैत नहीं करते, वो अल्लाह की बैत करते हैं। अल्लाह का हाथ और हाथ के ऊपर है, नीचे नहीं। मैं बैत ले रहा हूँ, मांग नहीं रहा। बैत मांगने वाले और बैत लेने वाले और। 3 दिन गुजर गए, सबने बैत की खुशी खुशी चले गए, जुमला नहीं पहुंचा सका। 3 दिन बैत होती रही, सब खुशी खुशी चले गए, जाने की खुशी थी, बैत की खुशी नहीं थी। लेकिन 14 अफराद ऐसे थे जो वहां रो रहे थे। ये 14 कौन थे? उनमें से पहले उठे, आए जनाबे अमीर के पास, कभी हाथों को चूम रहे हैं, कभी चेहरे को चूम रहे हैं, और कहते हैं या अली अब तक तो छुप के वार हो रहे थे, अब खुल के वार होंगे, आपको मिला है तुम्हारा। ये कौन है? ये है सलमान, हजरत सलमान फारसी। दूसरे जनाबे अबू ज़र का, या अली अब तक लोग जबान से वार करते थे, अब तलवार के भी वार होंगे। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही। जनाबे मकदार आ जाते, वो थे जिन्होंने दिल से तस्लीम किया। ऐसा नहीं गिरामी, आज भी हम निजाम विलायत के मानने वाले। बात पहुंच रही है नहीं? वक्त तमाम हो चुका, बस मैं कल जगह जल्दी आ जाए। मैंने दोबारा पहले भी रिक्वेस्ट की थी, कल मेरी फ्लाइट है, मुझे इस टाइम से पहले पहले पहुंचना है एयरपोर्ट।
تم اس لیے کل آخری مجلس ہے سلسلے کی، آج میں تمام کر رہا ہوں، سن لیں گے، جتنا کل ہو سکا مختصر پڑھوں گا، یا اگر آپ لوگ وقت پہ آ گئے تو پیش کر دوں گا تفصیلی۔ ادارہ گرامی، جگہ جگہ پہ آپ دیکھیں جناب امیر علیہ السلام سے متعلق ملتا ہے کہ میدان جنگ میں جتنے بڑے شیر تھے، جب آپ یتیموں کو دیکھتے تو اتنے ہی رحم دل تھے، اتنے ہی رقیق القلب، بہت مولا کسی یتیم کے رونے کو برداشت نہیں کرتے تھے۔ یہاں تک ملتا ہے روایات کے اندر کہ جب جناب امیر دسترخوان بچھاتے تھے تو آپ کے اصحاب فرماتے ہیں کہ وہ کھانے جو کبھی پوری زندگی مولا خود نہیں کھاتے تھے، یتیموں کو وہ کھانا کھلاتے۔ میں غدیر کا ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اگر سننا پسند ہو، سنیں گے غدیر کا پیغام؟ سنیں گے؟ آخری جملے پیش کروں، میں آج ایک صحابی سے متعلق جملے پیش کروں، جناب ابو طالب، سن لیں، بس یہی مسائل کا ابتدا ہو کہ چند جملے سن لیں۔ جناب ابو ذر نے کیا کیا؟ غدیر کا اعلان سنا، اس کے بعد جہاں جاتے اس پیغام کو عام کرتے تھے، جہاں دیکھتے مجمع۔ دیکھیں آواز، جیسے آج کل سوشل میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، پرنٹ میڈیا ہے، اس زمانے میں نہیں تھا، نہ سوشل میڈیا تھا، نہ پرنٹ میڈیا، نہ الیکٹرانک، تو کیسے آواز کو پہنچائے؟ جہاں دیکھا مجمع ہے، جناب ابو ذر کہتے ہیں ایھا الناس، اے لوگوں، جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا آج بتا دوں، میں ابو ذر صحابی رسول ہوں۔ سب کے ذہنوں میں بات آتی ہے، اچھا وہ جو سب سے سچے صحابی، اب جہاں دیکھتے کہا میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا، پیغمبر کو یہ کہتے ہوئے کہ من کنت مولا فہذا علی، جناب ابو ذر کی شان میں بواز بلند سلام، اللہم صل علی محمد۔ ابھی طاقت ہے آپ لوگوں میں پیغام سننے کی؟ ابو ذر کیا کیا؟ جہاں مجمع دیکھتے فوراً کہتے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا، پیغمبر کو کہتے ہوئے من کنتما۔ اب آپ خیر میں کیا ہوا ہوگا؟ غدیر کے فوراً دو مہینے بعد پیغمبر اسلام دنیا سے رخصت ہو گئے، اس کے بعد پھر آپ جانتے کیا ہوا؟ اس حکومت کے اندر جناب ابو ذر غفاری کا مسلسل جناب امیر کی امامت و ولایت کا اعلان کر، یہ بہت بڑا اس زمانے کے لحاظ سے جرم تھا کہ بھئی یہ سب حکومتوں کے خلاف بول رہے ہیں، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، سنیں گے؟ اللہ نے گرامی، جناب ابو ذر نے مزاج بنا لیا، اب سب جانتے ہیں کوئی سب سے سچے صحابی ابو ذر، میں جو پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں۔ اللہ نے گرامی، جو نظام ولایت ہے نا، اس میں چراغ سے چراغ جلتا، یہ ولایت اپنے تک محدود رکھنا کافی نہیں ہے، دوسروں تک پہنچانا ضروری ہے۔ پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں، آپ جہاں جائیں، میں آپ یہاں پہ کہہ رہا ہوں، میں جانتا ہوں بہت سے اہل سنت میرے برادران موجود ہیں، بہت سے مصفین جو شیعہ ہوئے ہیں، لیکن ہمارا بہت ضروری ہے یہ پیغام جناب امیر، جناب سرور کائنات کا پیغام پہنچانا ضروری ہے۔ اب جہاں دیکھتے جناب ابو ذر فوراً اعلان کرتے میں نے پیغمبر اسلام سے اس حدیث کو سنا، اس حدیث کو سنا، اس حدیث کو سنا، کیا ہوا؟ حکومتوں نے فوراً اعلان کیا آئندہ سے رسول خدا کی احادیث کے بیان کرنے پہ پابندی۔ اب سمجھ میں آ رہا ہے یہ پابندی کہاں لگی؟ جب احادیث بیان ہوتی تھی تو اہل بیت علیہ السلام کی شان میں بہت زیادہ احادیث بیان ہوتی، پابندی رہتی، جناب ابو ذر اس پابندی کے باوجود احادیث بیان کرتے رہتے۔ مجھے نہیں معلوم مگر مجمع اس وقت سننا چاہ رہا ہے، اگر کہیں گے میں اسی وقت فوراً مسائل پہ آ جاؤں، مکمل کر دو موضوع۔ ساری مجلس کا میں آپ کو محصل نچوڑ دے رہا ہوں، خاص طور سے سنیے گا۔ اب جناب ابو ذر نے کیا کیا؟ تبلیغ، پہنچا رہے پیغام کو، آپ سب پہ، مجھ پہ، ہم سب پہ لازم و واجب ہے کہ پہنچائیں آل محمد کے پیغام۔ اب جناب ابو ذر نے کیا کیا؟ جہاں دیکھتے فوراً کہتے میں نے خود سنا پیغمبر اسلام سے کہتے کہ علی مع الحق، یہ احادیث بیان کرتے، حکومتوں نے کہا نہیں پابندی، جو روایت بیان کرے گا اس پہ کوڑے برسائے جائیں۔ جناب ابو ذر نے کہا میں کسی پابندی کو نہیں مانتا، سرور خدا نے فرمایا، پابندیاں لگتی رہیں، جناب ابو ذر پیغام پہنچاتے رہے۔ دیکھیں تبلیغ کتنی اہم، کس طرح سے پہنچانا پیغام ولایت، جناب امیر اللہ نے گرامی، پابندیاں لگتی رہیں، جناب ابو ذر پیغام پہنچاتے رہے، یہاں تک کہ ایک خلافت، کسی خلافت نے ان پہ پابندی لگا کے انہیں شام بھیج دیا۔ شام میں تو جانتے کون تھا، اب وہ نظام ایسا تھا کہ جناب ابو ذر کو جب بھیجا تو پابندی تھی، خط لکھ دیا کہ بھئی یہ آ رہے ہیں، اور یہ علی بن ابی طالب کی حمایت کرتے بہت زیادہ،
شام والا سب سے زیادہ بغض رکھنے والا تھا جناب امریکہ. جزید پلیت ترجات تلار ہے جزید پلیت ترجات تلار ہے جزید پلیت ترجات تلار ہے. پہنچ رہی ہے بات؟ میں مکمل کر رہا ہوں. اب جناب ابو ذر پہلا دن ہے, پہلا دن جناب ابو ذر کا پہنچے کہاں؟ شام. دمشق پہنچے, دیکھا لوگ سڑکوں پہ بھوکے. کہا مجھے تو بتایا تھا شام میں بہت پیسہ ہے, یہاں تو غربت ہے. کہا شام کا جو حکمران ہے اس کے بعد پیسہ ہے, ہمارے پاس نہیں. اتنے میں دیکھا سامنے کوئی بہت زبردست لباس کے اندر بہت قیمتی گھوڑے پہ بہت قیمتی لباس کے ساتھ آ رہا ہے. جناب ابو ذر آگے بڑھے, جامع فرس میں ہاتھ ڈالا گھوڑے کے لگا. کہا رک جا, یہ سنت نبوی نہیں ہے. جرت چاہیے جناب ابو ذر, بزرگ ہیں, بزرگ سال ہیں, جوان نہیں ہیں, بزرگ ہیں. ایک مرتبہ گھوڑے کی لگام میں ہاتھ ڈالا, کہا یہ سنت نبوی نہیں ہے, سیرت رسول خدا نہیں ہے. اس نے کہا روکنے والا تو کون ہے؟ کہا انا ابو ذر. کون کہتا ہے شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے؟ صحابی ایسے ہو. ایک مرتبہ جناب ابو ذر نے کہا میں صحابی رسول ابو ذر غفاری. اب وہ جانتا تھا کہ ان کا مزاج کچھ اور, فوراً گھوڑے سے اترا. کہا یہ میرے گھر پہ مہمان رکھیے, میرے محل میں آ جا. کہا نہیں, تیرے گھر پہ رہنے کو اپنی شان نہیں سمجھتا, سمجھ رہے ہیں؟ جناب ابو ذر کا تیرے پاس نہیں رکوں گا. کہا بھی کہاں پہ رہو گے؟ کہا جہاں پہ بھی رہ لوں گا. آئے ایک مکان بہت بالکل سادہ سی جگہ پہ رہنے لگے. اس نے بھی سمجھ لیا کہ یہ یہاں اگر رہ گئے تو میرے خلاف تو بغاوت ہو ہی جائے گی. یہ بولتے رہیں گے کہ یہ باغی ہے, یہ ایسا یہ ویسا. جناب ابو ذر کو 20,000 اس زمانے میں سکے بھیجے, کبھی جیسے آج 2 million کسی کو ڈالر دے دیا جائے, یہ بہت بڑی رقم. میں جاؤ جا کے یہ ابو ذر کو دے دو. غلام سے کہا تم آزاد ہو جاؤ گے اگر ابو ذر نے پیسے رکھ لیے. اب غلاموں کو آزادی چاہیے ہوتی تھی. اس نے آ کے کہا ابو ذر یہ آپ کے لیے تحفہ حاکم کا. کہا یہ سارے شام والوں کو مل گئے پیسے؟ پتا نہیں پہنچ رہی ہے بات. سارے شام والوں کو ایسے پیسے مل گئے؟ کہ نہیں, یہ تو آپ کے لیے خصوصی تحفہ. کہ مجھے خصوصی تحفے میں قائل ہی نہیں, سب کو پیسے ملے تو مجھے بھی دے دیجیے. توجہ ہو, گھبرا تو نہیں رہے. کہ نہیں چاہیے. کہ نہیں آپ رکھ لیجیے, آپ بہت فقیر ہیں, کھانے کو نہیں ہے, غریب ہیں آپ. کہ نہیں میں غریب نہیں ہوں, میرے پاس 2 روٹیاں ہیں, ایک روٹی آج رات کھا کے سو جاؤں گا, اگر صبح زندہ اٹھا تو دوسری روٹی صبح کھا لوں گا. اس نے کہا بھئی ایسی جذباتی باتوں سے کچھ نہیں ہوتا, آپ اپنے لباس کو دیکھیں, جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہے, آپ کے لباس میں پیوند لگے ہیں, یہ پیسے رکھ لیجئے. کہا خبردار دوبارہ مجھے غریب نہ کہنا. غریب و فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس علی کی ولایت نہ ہو. مجھے اس وقت بھی مجھے نعرہ کی توقع نہیں تھی, بڑی محبت سے سن رہا ہوں. میں مکمل کر لوں بس. اب دیکھ مرتبہ اس نے کہا بھائی یہ رکھ لیجیے پیسے, میرے لیے نہیں اپنے لیے, تو میری خاطر مجھے آزادی مل جائے گی. کہا واہ, تجھے آزاد کرانے کی خاطر میں اس کا غلام بن جاؤں؟ اللہ گرامی بہت کوشش کی غلام نے کہ جناب ابو ذر کو خرید لے. جناب ابو ذر نے کہا میں فور سیل نہیں ہوں. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. علی کی ولایت کا ماننے والا فور سیل نہیں ہوتا, علی کا ماننے والا بکاؤ نہیں ہوتا. وہ بھی سمجھ گیا. غلام نے جا کے ایک مرتبہ اس سے کہا کہ بھئی ابو ذر کو کوئی نہیں خرید سکتا. کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہر ایک کا کوئی پرائس ہوتا ہے, کوئی قیمت ہوتی ہے. اب سمجھ میں آ رہی سیاست کیا چیز ہے اس کی؟ ہر ایک آدمی کو قیمت ہوتی ہے. کہ نہیں, ابو ذر دیکھے گا نہیں. کہ تو کیسے کہہ سکتا ہے؟ کہ میں بتا رہا ہوں, میں نے جتنی دیر اس کے ساتھ صحبت کی ہے میں نے اس کا اندازہ لگا لیا کہ یہ بکنے والا نہیں ہے. کہ بھائی آخر میں اس نے کیا کہا؟ کہ اس نے مجھ سے کہا کہ یہ پیسے لے جا کے اپنے حاکم کو دے دے, اسے ان پیسوں کی زیادہ ضرورت ہے, اس کے پاس علی کی ولایت نہیں. کہ ٹھیک ہے پھر یہاں پہ نہیں رکھنا چاہیے, ابو ذر کو واپس بھیج دیا جائے. یہاں رہیں گے تو سب لوگوں کو ایسے ہی باغی بنا دیں گے, ہمارے خلاف بولتے رہیں گے. تو جناب ابو ذر کو دوبارہ اونٹ کی پشت پہ سوار کیا بغیر پالا. بزرگ تھے, بہت بزرگ تھے, ان کی ساری ٹانگیں خراب ہو گئی کیونکہ اونٹ کی کھال آپ نے دیکھی بہت سخت ہوتی ہے. باندھا انہیں اور بھیج دیا واپس. جب اترے تو کھڑے نہیں ہو سکے تھے مدینے جب پہنچے, لیکن پہلے دن جب آئے تو دیکھا کہ ناانصافی ہو رہی ہے, فوراً بول اٹھے یہ سنت رسول خدا نہیں, رسول خدا ایسا برداشت نہیں کرتا. تو
تو قاضی نے کہا بھی تم کون ہو اعتراض کرنے والے؟ کہا میں صحابی رسول ہوں، میں صحابی رسول ابو ذر غفاری ہوں. فوراً کہیں گے گرفتار کرو. گرفتار کیا، لے کے آئے خلیفہ کے پاس. کہا ابو ذر تم واپس آ گئے؟ کہا نہیں واپس نہیں آیا، بھیج دیا گیا ہوں. پتہ نہیں توجہ ہے، واپس نہیں آیا بھیج دیا گیا. اچھا کیوں؟ کبھی یہ تو اس سے پوچھو جس نے واپس بھیجا. کہا کیا بات ہے؟ قاضی نے کہا بھائی آپ کے خلاف آ کے بول رہا ہے، ہر جگہ پہ اعتراض کر رہا قاضی پہ کہ قاضی صحیح فیصلہ نہیں کر رہا. بھائی کیا معاملہ ہے ابو ذر؟ کہا کہ میں نے رسول خدا کی ایک حدیث کو سنا ہے کہ اے ابو ذر رسول خدا نے فرمایا جب بنو امیہ میرے ممبر پہ آ جائے تو میرے دین کی فاتحہ پڑھ لینا. سن رہے ہیں؟ اب وہ بھی بنو امیہ سے تھے. تو کہا کہ نہیں تم نے جھوٹ بولا ہے، بتاؤ یہ رسول خدا کی حدیث کہاں پہ، کوئی گواہ ہے تمہارے پاس؟ تو جناب ابو ذر نے کہا نہ مجھے جھوٹ بولنے کا شوق ہے نہ عادت، میں جھوٹ نہیں بولتا، حبیب خدا نے مجھ سے فرمایا. اور پھر ایک مرتبہ مجمع کو دیکھا، کبھی آپ میں سے بہت سے لوگ موجود تھے جب حبیب خدا نے مسجد نبوی میں اس حدیث سے مجھ سے ارشاد فرمایا، تو آپ لوگ سن رہے تھے، آپ سب گواہ ہیں. تو ایک مرتبہ بہت سے مجمع میں لوگ موجود تھے لیکن سب نے سر جھکا لیے. جناب ابو ذر نے کہا تمہاری خاموشی بتا رہی ہے تم سب کو یاد ہے، توجہ ہے، تمہاری خاموشی بتا رہی ہے تم سب کو یہ حدیث یاد ہے. میں مکمل کر رہا ہوں موضوع کو. تو ایک مرتبہ خلیفہ نے کہا کہ نہیں گواہ لے کے آؤ، نہیں تو تمہیں کوڑے مارے جائیں گے، تم نے رسول خدا کی طرف جھوٹ کی نسبت دی ہے تو تمہیں کوڑے مارے جائیں گے. کہا پھر مہلت دو میں بھی گواہ لاتا ہوں. فوراً اسی در پہ گئے جہاں ہر مشکل کی مشکل کشائی ہو. سچائی، لیکن جناب ابو ذر سچائی کی خاطر جناب امیر کے در پہ آئے. جیسے جناب امیر نے دروازہ کھولا جناب ابو ذر کو سینے سے لگایا اور جناب ابو ذر نے فوراً کہا کہ یا علی مجھے آپ کی اس وقت مدد کی ضرورت. مولانا نے کہا ابو ذر تمہیں مدد کی ضرورت ہو علی نہ آئے؟ توجہ. کہا فوراً میرے ساتھ چلو. جناب امیر آئے اور آنے کے بعد فوراً دربار پہنچے اور آنے کے بعد کہا جو کچھ ابو ذر کہہ رہا ہے سب سچ ہے، نہیں تو مجمع میرے ساتھ. جناب امیر نے فوراً گواہی دی جو کچھ ابو ذر کہہ رہے ہیں وہ سب سچ ہے. خلیفہ نے کہا یا علی آپ نے انصاف نہیں کیا. مولانا نے کہا کیوں؟ کہا کہ عدالت کا تقاضا یہ تھا کہ آپ دونوں کی بات سنتے، طرفین کو سنتے پھر فیصلہ کرتے، آپ نے صرف ابو ذر کی سنی فیصلہ کر دیا. مولانا نے کہا نہیں سنی میں نے ابو ذر کی بھی نہیں ہے. پیغمبر نے مجھ سے کہا نہ آسمان نے سایہ کیا نہ زمین نے اٹھایا، اتنا سچا جتنا کہ ابو ذر غفاری ہم اہل بیت تھے. مجھے صادق نبی کی شیر خدا بغیر تلوار کے بھی ہوں تو شیر ہو. بہت مختصر سے مذہب شروع سن لیجیے گا، میں واقعہ مکمل کر رہا ہوں. تو نہج البلاغہ میرا موضوع ہے، وہیں سے خطبہ ہے نہج البلاغہ میں جناب امیر کا، تو اب یہاں پہ پیش کر رہا ہوں. جناب ابو ذر نے ایک مرتبہ کہا بھی خلیفہ نے کہا چلے جائیے، آج تو آپ علی جیسا گواہ لے آئے. گواہ کون رد کر سکتا تھا جناب امیر علیہ السلام؟ وہ اس وقت چلے گئے. اس کے بعد کہا بھی ان کو کسی طرح سے تنگ کیا جائے، کسی طرح سے نکال لیا جائے، پابندی لگائے کرفیو. سب سے پہلے کرفیو وہیں پہ لگا. کرفیو تو سمجھتے ہیں، کرفیو لگا کہ کوئی ابو ذر سے مل نہیں سکتا، نکال دو. ان کی زوجہ کو بھی ساتھ بھیج دو، بیٹا تھا جس کا نام تھا ذر، اسی لیے کہا لے آتے تھے جناب ابو ذر. ابو ذر خود نام تھا جندب، جندب ابن جنادہ. زوجہ کو، بیٹی کو، بیٹے کو، سب کو نکال دیا، حتیٰ جانور پرندے ان کے گھر سے نکال کے سڑک پہ پھینک دیے. کہا سب کچھ لے جاؤ واپس مدینے نہ آنا. کیوں؟ جرم کیا ہے؟ کہ تم علی کا ساتھ دیتے ہو، ہمارے خلاف بولتے رہتے ہو ہر وقت. توجہ ہے. جناب ابو ذر اس وقت جب پابندی لگی کسی کو ملنے کی اجازت نہیں تھی. دیکھا جناب ابو ذر جب جانے لگے کہ جناب امیر آ رہے ہیں، امیر المومنین
علیہ السلام تشریف لا رہے ہیں. کس کے ساتھ؟ امام حسن حسین ساتھ، جناب عبداللہ بن جعفر تیار، اور جناب عقیل. اب نہر ملاحہ میں خطبہ ہے، اس خطبے میں مولا فرماتے ہیں، جناب ابو ذر جیسی مولا کو آتا دیکھا رونے لگے، بہت روئے. مولا نے بھی فوراً سینے سے لگایا، پیار کیا، بہت چوما انہیں. تو جناب ابو ذر نے کہا کہ جناب امیر کا خطبہ سن لیجیے، جو خطبہ نہر ملاحہ میں نہر ملاحہ عنوان ہے. مولا نے کہا، اے ابو ذر، آپ نے حق کے خاطر قیام کیا، ان قریب آپ رسول خدا کے ساتھ محشور ہوں. آپ نے حق کی خاطر قیام کیا، رسول خدا جنت میں آپ کے منتظر ہیں. ابو ذر، آپ نے ہمارا جو ساتھ دیا حق کی خاطر کیا. یہ جو مصائب ہیں آپ کے ان قریب ختم ہو جائیں گے، زیادہ پریشان نہ ہوئیے گا، آپ ان قریب جنت میں چلے جائیں. یہ دنیا کی سختیاں ختم ہو جائیں گی. دیکھیں، آل محمد کے راستے پہ آنے کے بعد سختیاں آتی ہیں. میرے وہ تمام بھائی جو اہل سنت سے آئے ہیں، سختیاں آتی ہیں، لیکن یاد رکھیے، آخرت اسی کی ہے جو علی کے میں آیا. تو جناب امیر نے کہا، اے ابو ذر، آپ نے سختیاں برداشت کی، لیکن ان قریب آپ بہشت میں چلے جائیں گے، جنت میں چلے جائیں گے، زیادہ پریشان نہ ہو. جناب ابو ذر نے رو کے کہا، کہا یا علی، مجھے ان مصائب پہ کوئی دکھ نہیں ہے، دکھ ہے تو آپ کی جدائی کا. اب میں آپ سے مل نہیں پا، دیکھیں عاشق کیسا ہوتا ہے، کہ مجھے آپ کی جدائی کا بہت زیادہ غم ہے. جناب امیر نے بہت ان کو پیار کیا، کہا کہ چلیے. کہاں پہ بھیجا؟ ربضہ. جناب ابو ذر ربضہ کے رہنے والے تھے، وہاں پہ آئے. جب واپس آ گیا، ربضہ میں پانی کی قلت تھی، پانی نہیں تھا. جناب ابو ذر تنہا ہے، کون ہے؟ جوان بیٹے نے دیکھا باپ کام کر رہا ہے، کھیتی باڑی کر رہا ہے. کہا بابا جان، میری غیرت برداشت نہیں کرتی کہ میرے ہوتے ہوئے آپ کام کریں، میں کھیتی باڑی کروں گا. ایک ایک کر کے سارے جانور مرنے لگے جناب ابو ذر کے. بیٹا جب ہل چلاتا تھا تو گرمی کی شدت، پانی کی کمی. ایک دن بیٹے کا بھی انتقال ہو گیا. جوان بیٹے کے غم کو برداشت کرنے کے لیے کسی حسین ابن علی کے دل چاہ رہے ہیں. گرامی جناب ابو ذر نے جیسے ہی بیٹے کا دیکھا، جنازہ بہت روئے، خود ہی غسل و کفن کا اہتمام کیا، دفنایا بیٹے کو. جب بیٹے کو دفنایا تو جناب امام صادق علیہ السلام کا کسی امام کا فرمان ہے، فرماتے ہیں کہ جناب ابو ذر نے ایسا جملہ کہا اپنے بیٹے کی قبر میں کہ اللہ نے ان کے بیٹے کا کوئی حساب کتاب نہیں کیا، سیدھا جنت میں بھیج دیا. کیا جملہ کہا؟ کہ پروردگارہ، میرے اس بیٹے نے، میرے اس فرزند نے تیرے بھی حق ادا کرنے تھے، کچھ تیرے حقوق تھے، کچھ میرے اس کی گردن پہ حقوق تھے. پروردگارہ، میں مخلوق ہوں، میں کہہ رہا ہوں، خود کہہ رہا ہوں، اس نے میرے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی کی ہے، کمی رہ گئی ہے، تیرے بھی حقوق ادا کرنے میں کوتاہی کی ہوگی. پروردگارہ، میں مخلوق ہوں، میں نے سارے حق معاف کر دیے، تو خالق ہے، تو بھی اپنے حق معاف کر دے. اللہ اکبر، میری روح کانپ جاتی ہے. مولا فرماتے ہیں کہ جناب ابو ذر کے اس ایک جملے کی وجہ سے خالق نے کہا، فرشتوں سے گواہ رہنا، میں نے ابو ذر کے بیٹے کو وہ مقام دیا ہے. باپ نے بیٹے کی قبر پہ ایسا جملہ کہا. پروردگارہ، میں نے اپنے سارے مخلوق ہوتے ہوئے سارے حق معاف کر دیے، تو خالق ہے، تو بھی حق معاف کر. پروردگارہ نے کہا، میں نے سارے حق معاف کیے. پتا نہیں توجہ ہے. جناب ابو ذر تو رو کے اٹھے، لیکن جناب ابو ذر کی جو زوجہ تھی نا، وہ برداشت نہیں کر پائی. وہ بیٹھی روتی رہتی اور ایک جملہ دہراتی، بیٹا سر، جانے کے دن ہمارے تھے، بیٹا تو چلا گیا، بیٹا مجھ سے تیری یہ وفات برداشت نہیں ہوتی. کسی بھی بیٹے کی وفات پہ غم نہ کرنے کے لیے کسی زینب کبریٰ کا قدر جاتا. سلام علیہ. جناب ابو ذر کی زوجہ تاب نہ لا سکی، روتی رہتی صبح و شام، گریا کرتی رہتی، یہاں تک کہ گریا کرتے کرتے جناب ابو ذر کی زوجہ کا انتقال ہو گیا. ایک ہی بات دہراتی تھی، پروردگارہ، مجھ سے بیٹے کا غم برداشت نہیں ہو رہا. نہ جانے جناب زینب کبریٰ کا دل کتنا بڑا ہے، یہ علی کی بیٹی ہے. توجہ رکھیے گا، بس میں مصائب کے چند جملے پیش کروں، آج کوئی بھی بخل نہ کرے. ارے میں نے تو صحابی کی بھی مصائب اتنے پڑھ دیے ہیں. تو اب کیا کیا؟ جناب ابو ذر کی زوجہ روتی رہتی صبح و شام، انتقال کر گئی. جناب ابو ذر نے زوجہ کو دفنایا، بیٹی چھوٹی تھی، پہنچ گئے، چھوٹی بیٹیوں کا بڑا غم ہے. ایک مرتبہ جناب ابو ذر بیمار ہو گئے. جب مریض ہوئے نا تو بیٹی نے کہا، بابا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے. آپ جانتے ہیں نا، باپ سے بیٹیاں بہت زیادہ محبت کرتی ہیں، بیٹیوں سے باپ کی اذیت برداشت نہیں ہوتی. کہا، بابا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے. کہا، بابا خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میں بچی ہوں، بابا میں کیسے غسل و کفن کروں گی. جناب ابو ذر نے کہا، آؤ بیٹی، میں تمہیں کہیں پہنچا دیتا. جناب ابو ذر نے بیٹی کی انگلی کو پکڑا، بیٹی کو لے کے چلے. گرمی بہت زیادہ تھی، کچھ ہی دور چلے تھے، زمین پہ گر گئے. جیسے گرے نا، خدا کسی بیٹی کو ایسا وقت نہ دکھائے.
جناب بزر کی بیٹی آگے بڑی، باپ کا سر اٹھایا اپنے زانوں پہ رکھا، گھٹنے پہ رکھا، کہا بابا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے، بابا ہمت کیجیے، بابا مجھے کہیں پہنچا دیں. کہا بیٹی پریشان مت ہونا، مجھ سے سچے نبی نے، صادق نبی نے سچا وعدہ کیا تھا کہ کوفے کے بہترین مؤمنین میرا غسل و کفن کریں. بیٹی بس ایک ہمت کیجیے گا، جب میرا انتقال ہو جائے تو آپ جہاں سے قافلے گزرتے ہیں نا اس راستے میں بیٹھ جائیے، اس راہ میں بیٹھے رہیے گا، جب قافلہ آتا دیکھیں قافلے کو روک لیجیے، قافلے والوں سے کہیے گا قافلے والوں رک جاؤ، یہاں قریب میں صحابی رسول کا جنازہ پڑا، صحابی رسول کا جنازہ پڑا. کہا اچھا بابا. ہاں بیٹی رونے لگی. کہا بابا پھر میں کیا کروں گی، بابا نہ ماں ہے نہ بھائی ہے نہ باپ بھی جا رہے ہیں. ایک جملہ کہا جناب بزر نے، کہا بیٹی پریشان مت ہوئیے گا، اسی قافلے سے کہیے گا مجھے مدینے پہنچا دو. کہا بابا جب میں مدینے جاؤں تو کس کے پاس جاؤں؟ کہا بیٹی مدینے میں ہمارے مولا علی رہتے ہیں، جو کوئی بھی علی کے پاس پہنچ جائے پھر یتیم نہیں رہتا، مولا ہر یتیم کے باپ ہے. پتہ نہیں میں بات پہنچا پایا یا نہیں. بس میں جناب بزر کا اچانک انتقال ہو، جب انتقال ہوا نا تو بیٹی کچھ دیر روتی رہی. خدا کی قسم روایات میں ہے کہ باپ کے جنازے کی زینت بیٹی ہوتی ہے. جب جناب ملک الموت نے پوچھا جناب ابراہیم علیہ السلام سے، اے ابراہیم کوئی آپ کی حسرت ہے؟ اللہ نے آپ کو اپنا خلیل بنایا، اسماعیل و اسحاق جیسے بیٹے دیے. تو جناب ابراہیم نے کہا بس ایک حسرت ہے، اللہ نے مجھے بیٹے دیے بیٹی نہیں. میں کاش ایک بیٹی ہوتی جو میرے جنازے کی زینت بنتی، بہن کرتی، روتی تو صحیح، رو رو کے بتاتی اللہ کا خلیل دنیا سے چلا گیا ہے. کہ بیٹیاں زینت ہوتی ہے باپ کے جنازے کی. بس بھئی ایک مرتبہ جناب ابو ذر نے جب دیکھا بیٹی انتقال کر گئے، بیٹی نے بہت گریہ کیا. پھر جب جانے لگی نا، میں کب دیکھیے گا، ایک رومال کھولا باپ کے چہرے پہ رکھ دیا. جانتے ہیں کیوں؟ کہیں دھوپ نہ پڑ جائے میرے بابا کے چہرے پہ، دھوپ نہ پڑے میرے بابا دنیا سے چلے گئے. رومال کو رکھا. جناب بزر کی بیٹی بہت روئی، روتی ہوئی آ رہی ہے، روتی جاتی ہے کہتی جاتی ہائے میں یتیم ہو گئی. ایک مرتبہ جہاں سے قافلے گزرتے تھے، کاروان جاتے تھے، وہاں بیٹھ گئی، اچانک دیکھا قافلہ آ رہا ہے، کہا قافلے والا رک جاؤ، یہاں قریب میں صحابی رسول کا جنازہ پڑا. جانتے قافلے میں کون تھا؟ اس قافلے میں جناب مالک کے اشتر تھے، جناب عبداللہ ابن مسعود تھے، بڑے بڑے صحابہ رسول، اصحاب امیر لوگ، بڑے جلیل القدر صاحب، سب اترے. کہا کہ کس کا جنازہ ہے؟ بچی نے کہا میرے بابا کا. کہا بابا کا نام کیا؟ کہا ابو ذر غفار. سب رونے لگے، رے صحابی رسول کا جنازہ دھوپ میں پڑا ہے. سب کے سب آئے، سب میں اختلاف ہونے لگا. ایک نے کہا میں غسل دوں گا، دوسرے نے کہا نہیں مجھے غسل دینے دو. سب نے مل کے غسل دیا. کہا کفن کون دے گا؟ جناب مالک کے اختر نے کہا کفن کا کپڑا میرے پاس ہے. سب نے کہا ہمیں بیچ دو، ہم چاہتے ہیں ہم صحابی رسول کے کفن میں ہم بھی شریک ہوں. سب نے پیسے دیے تاکہ سب شریک ہو جائیں. بڑے احترام سے غسل دیا، بڑے احترام سے کفن دیا. جناب مالک کے اختر نے جنازہ پڑھایا، دفنا دیا، تدفین ہو گئے. میں ہاتھ جوڑ کے کہوں اس بچی کو ہٹائیے، ایک اور 3.5 برس کی بچی کربلا میں بیٹھی رو رہی ہے، لوگوں سے کہہ رہی ہے، اور لوگوں صحابی رسول کا نہیں، نواسا رسول کا جنازہ پڑا، یہاں حسین کا جنازہ پڑا، کوئی دفنانے والا نہیں، کوئی دفنانے والا نہیں نواسا رسول کو. اتنے میں شام غریبہ میں ایک منون آیا، اس نے جناب سکینہ کے سر پہ ہاتھ رکھا، بی بی کا بالا کو چھڑانا مشکل ہو گیا. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ينقلبون. میں جتنا مختصر کرتا ہوں میں نے کر دیا. آئے ذرا مل کے ہاتھوں کو بلند کیجیے. پروردگار بس ایک واسطہ دینا چاہتا ہوں. پروردگارا واسطہ ہے جناب زینب کبرا کے شام سے مدینے واپسی کا، صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، داعش و طالبان کو آل سعود کو غارت فرما، مؤمنین کی حفاظت فرما. پروردگارا ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما. پروردگارا جنت البقی جنت معلا دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرمائے. پروردگار عراق کے، شام کے، بحرین کے، یمن کے، نائجیریا کے، برما کے، کشمیر کے، حالات خراب ہیں، سب کی حفاظت فرمائے.
اس امام برکہ کو ترقی عنایت فرما، خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، پروردگارا جتنے مؤمنین مؤمنات بے اولاد ہیں سب کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات نصیب فرما، پروردگارا پروردگارا جو ہاتھ بلند ہیں کسی کو بھی رد نہ فرما۔ میں نے کہا تھا بس ایک واسطہ دوں گا، میں جانتا ہوں بہت تھک گئے ہوں گے، ایک آخری واسطہ دے رہا ہوں، میرے ساتھ چلیے گا۔ جب مدینے مولا سجاد پہنچے بیویوں کے ساتھ، عجیب غریب کیفیت ہے، سب نے سنا کہ امام حسین کا قافلہ واپس آ گیا، یہ نہیں سنا کہ اسیر واپس آئے ہیں، مولا حسین مارے گئے۔ بہت بزرگ عالم دین سے میں نے سنا مشہد مقدس میں، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت محمد حنفیہ، مولا کے بیٹے ہیں امیر المومنین کے، وہ خود بھائی کے استقبال کے لیے آئے، ایک مرتبہ دیکھا سامنے مولا سجاد کے ہاتھوں میں جناب عباس کا عالم ہے، سر پہ سے ماما ہے، دیکھا پوچھا فوراً اینا خیر حسین، میرا بھائی حسین کہا، کہا قد ذبح بکربلا، کہا وہ کربلا میں ذبح کر دیے گئے، کہا کہ اتنا سب کچھ ہو گیا عباس کہاں تھا، کہا چچا وہ بھی کربلا میں مارے گئے، کہا میں اور کچھ نہیں پوچھوں گا، بس مجھے اتنا بتا دو میری بہنیں میرے بھائی کے ساتھ گئے، بتاؤ میری بہنوں کا کیا ہوا، کہا چچا انہیں شرابی کے دربار میں لے جایا، کہا انہیں یزید کے دربار میں لے جایا گیا، بیٹا دیکھیے گا ہاتھوں کا بلند کر کے، بیٹا دیکھیے گا آپ سے برداشت نہیں ہو رہا، ایک مرتبہ جناب محمد حنفیہ گھوڑے کی پشت سے زمین پہ گر گئے، جب گرے مولا سجاد فوراً آگے بڑھے، چچا کا سر اٹھایا زانوں پہ رکھا، کہا چچا گھر جا کے روئیں گے، یہاں آپ سڑک پہ گر گئے ہیں۔ مولا جناب سید سجاد سے حضرت محمد حنفیہ نے پوچھا، کہا کہ آپ کون ہیں، مجھے بار بار چچا کیوں کہتے ہیں، کہا چچا پہچانا نہیں، چچا میں سید سجاد، کہا سجاد آپ 24 برس کے جوان ہیں، یہ آپ کی داڑھی سفید کیسے ہو گئی، کہا چچا آپ نے صرف سنا، علی کی بیٹیاں شرابی کے دربار، چچا میں نے آنکھوں سے دیکھا یزید کا دربار تھا، بیبیاں جی پروردگارا بیبیوں کا واسطہ صاحب الزمان کا ظہور دیکھنا نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، مات میں اسے